السلام ورحمة الله. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحان الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه سيدنا محمد وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، والصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله، والصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، وعلى آله وأصحابه يا سيدي يا خير خلق الله. حاضرين الكرام، حسب اعلان محفل ميلاد پاک شروع ہو چکی ہے، اور جیسے مجھے بتایا گیا ہے کہ اس وقت تک نعت خوان حضرات اور قراء نے اپنی اپنی حاضری پیش کی ہے، اور خطابات کا سلسلہ بھی شروع نہیں ہوا. ظاہر ہے کہ کچھ لوگ زیادہ دیر شاید نہ رہ سکیں، رک سکیں، اور کچھ حضرات سے آ رہے ہیں، تو پروگرام زیادہ لمبا بھی ہم نہیں کرنا چاہتے، تو یہ بھی چاہتے ہیں کہ کچھ نہ کچھ حاضری جو ہے وہ ہو جائے، اور دیگر ہمارے جو مہمان ہیں جن کے اسماء گرامی بھی اشتہار پر دیے گئے تھے، تو ظاہر ہے کہ ان کے خطابات بھی اس آج کے پروگرام کا لازمی حصہ ہیں. تو اب مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ کہاں سے شروع کی جائے بات اور کیا کی جائے. اور ویسے ایک مسئلے کے طور پہ کوئی مسئلہ پوچھنا چاہتا ہوں آپ سے. تو مسئلہ یہ ہے کہ یہ بتائیں کہ نماز کے اندر کوئی نعت پڑھے تو نماز ہو جاتی؟ بول نہیں رہے. اب آپ کو پتہ چلا ہوگا کہ مفتیان کرام جو ہیں تو وہ کس مرض کا علاج ہیں. یہ نبضیں وہی جانتے ہیں. صحیح بات تو یہ ہے کہ نعت بالکل ہو جاتی، سبحان اللہ، بلکہ ہوتی نعت ہی کے ساتھ، سبحان اللہ. یہ لازمی حصہ ہے، اس کے بغیر نہیں ہوتے. لیکن آپ یہ نہ سمجھیں کہ نعت سے مراد یہ جو اردو میں پڑھی جاتی ہے. یہ کوئی نعت تو کتنا بڑا کوئی قادر الکلام بھی ہو، جو نعت اللہ پاک نے کر دیا وہ کوئی بھی نہیں کر سکتا. صحیح نعت وہی ہوگی جو اللہ پاک نے نعت، اور وہ اس کے بغیر نماز یقیناً نہیں ہوتی، اور نعت وہی ہے. اور مغرب کے وقت بھی ہم نے جو نماز پڑھی اس میں بھی امام صاحب نے وہ ہمیں جو ہے تو وہ نعت ہی سنائی، سبحان اللہ سبحان اللہ، یعنی نعت ہی انہوں نے ہمیں سنائی ہے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، حضرت مصطفیٰ، جشن عید میلاد النبی، زندہ باد. تو یہ کریکشن میری ضرور کر دینا جہاں سے میں غلط ہوں، تاکہ یہاں لوگوں کے سامنے جو ہے میں ایسی غلط بات نہ کہہ ڈالوں. اور آپ حضرات کی ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ اگر کوئی ایسی بات ہو تو میری جو ہے اصلاح ضرور ہو. کتنا ہی کوئی قادر کلام ہو لیکن وہ نعت جو اللہ پاک نے بیان فرمائی ہے وہ کوئی بھی. اس لیے نعت کا جو آخری نقطہ ہے
نقطہ عروج وہ صرف قرآن کریم اور اللہ کے کلام کی صورت میں اور وہ نعت ہے اور اس سے بڑھ کر کے وہ نعت ہے اور کما حق و نعت ہے ہی وہ باقی تو یہ ہے کہ وہ اپنی اپنی بساط کے مطابق اللہ پاک نے حکم دیا ہے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما یہ حکم دیا ہے اس حکم کو پورا کرنے کے لیے کبھی تو اس طرح کرتے ہیں کہ اللہم صلی علی محمد کبھی اس طرح کہتے ہیں کبھی جب وہ اس طرح کہتے ہیں سب سے اعلیٰ والا ہمارا سبحان اللہ مختلف رنگوں کے اندر جو ہے وہ نعت پیش کرتے ہیں پوچھنے علماء کرام سے کہ درود پاک کا معنی یہی ہے کہ سرکار کا ذکر خوب کیا جائے وہ کسی بھی زبان میں ہو وہ ذکر کرنا چاہیے لیکن حق جو ادا ہونا ہے وہ صرف اسی صورت میں آنا اب یہ بھی دیکھیں نا کس طرح کہ اللہ پاک نے سورہ الدحیٰ آپ نے نماز مغرب کے اندر بھی سنی سورہ انشراح بھی سنی اور ابھی میں آیا ہوں تو ابھی بھی یہ سنی یعنی گویا میں سمجھ رہا ہوں کہ یہاں مسجد سے سن کر کے گیا تھا اب دوبارہ داخل ہوئے تو وہی پڑھی جا رہی سبحان اللہ وہی نعت وہی اللہ کا کلام پڑھا جا رہا تھا ابھی وہی سنا ہے اب دیکھیں نعت کس طرح آ رہے کس تسلسل کے ساتھ ایک تسلسل ہے اور اس میں میلاد بیان فرمایا گیا سبحان اللہ نا کہ یہ کوئی میلاد کا کوئی ایسا موقع نہیں تھا اس کا جو شانی نزول ہے وہ دیکھا جائے تو یہ تو ایک سیرت کا باب ہے کہ جب وحی کا انقطاع ہوا کچھ عرصے کے لیے وحی بند ہو گئی آنا مصلحت ایک نہیں ہزارہ حکمتیں کچھ لوگوں نے لکھی ہیں کچھ تک کسی کی رسائی بھی نہیں ہو سکی تو اس انقطاع وحی کے بعد جو اللہ پاک نے اسی کی طرف یہ اشارہ فرمایا اور اسی میں یہ فرمایا والضحیٰ واللیل اذا سجا ما ودعک ربک وما قلا لوگوں نے کہا کہ محمد کے رب نے انہیں چھوڑ دیا ہے اور اس طرح کے الفاظ بیزار ہو گیا ہے اللہ پاک نے فرمایا کہ تیرے دہا جیسے چہرے کی قسم تیرے لیل جیسی زلفوں کی قسم ایسا حسین اور پھر اسے چھوڑنے کی بات اللہ واللیل اذا سجا ما ودعک ربک وما قلا اچھا یہ بات بیان کر کے جواب دے کر کیونکہ یہاں جواب دینا بعض اوقات جواب آخر میں دیا جاتا ہے یعنی اصل مقصد قرآن کریم کی سورتوں کے اندر غور کرو تو پھر پتہ چلتا ہے کہ کیا اس کی متنا کیا ہے اور اس کا جو متا ہے اور اس کا انجام اور آخری جو اس کا جو اختتام ہے خاتمہ وہ کیسا ہے اور اس کا کیا ہے تو آدمی حیران رہ جاتا ہے کہ کیسا ہے اب یہاں آگے چل کر کے یہ باتیں دفاع کر کے فرمایا الم نجعل الارض الم یجد کا یتیما فآوى ایک جملہ مبارکہ فرمایا الم یجد کا یتیما فآوى اب سرکار کو لفظ یتیم سے یاد فرمایا یہ بھی اس وقت جب 40 سال سے عمر اوپر ہو چکی ہو گئی کا سلسلہ شروع ہو چکا اور اس وقت وہ وقت یاد کرانا اور بتایا کہ ہماری نظر تو پیارے تجھ پر تو شروع سے ہی ہے الذی یراک حین تقوم وتقلبک فی الساجدین پیارے یہ تو بعد کی بات ہے ہم تو تب سے دیکھ رہے ہیں جب سے تجھے بنایا ہے تو آبا اور امہات کی ان کے اسلاب اور ان کے ارحام سے منتقل ہوتا تو تشریف لا رہا ہے تو ہم اسے دیکھ رہے ہیں سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت اور این فرمایا اما بنعمت ربک فحدث اما بنعمت فحدث اللہ اپنے رب کی نعمت کو بیان کر تحدیث نعمت اسی سے لفظ نکلا ہے تو اپنے رب کی نعمت کو بیان کر فوراً اس کے بعد کیا ہے الم نشرح لک صدرک اللہ سبحان اللہ دیکھیں پیچھے بھی خطاب کے سیگے آ رہے ہیں یہاں پھر آگے خطاب کا سیگا ہے یہ پچھلی سورت کے اندر بھی یعنی وہ نعمت کیا کہ دیکھو پیارے نعمت بیان کرو الم نشرح لک صدرک کیا ہم نے آپ کا سینہ کھول نہیں دیا واہ واہ سبحان اللہ یہ چھوڑنے کی باتیں کر رہے ہیں ہم نے تو آپ کا سینہ کھول دیا ہے سبحان اللہ ہم نے تو آپ کا سینہ کھول دیا اگر نعت جائے تو یہ سنا کریں اچھا مجھے بڑی ایک عجیب بات لگتی ہے ایک نعت خوان جو ہیں وہ ایک دو یا پانچ نعتیں یاد کر لیتے ہیں جی یہ نہیں کہ وہ غلط کرتے ہیں اچھا کرتے ہیں اور یہ بہت اچھا کام ہے اچھی طرف لگے ہیں یہ لوگ اگر یہی لوگ نعت پڑھنے والے اور کسی مجلس میں جا کر کے کچھ اور پڑھتے تو کتنا برا تھا اللہ پاک انہوں نے توفیق دی اور نعتیں یاد کی اور اچھے سٹیجوں پر سرکار کی نعتیں پڑھتے ہیں لیکن اس میں احتیاط چاہیے کہ نعت پھر نعت ہونی چاہیے سبحان اللہ نعت ہونی چاہیے اور پھر
جس طرح قرآن کریم کی تلاوت کا ایک خاص انداز ہے، عام عربی زبان کی طرح نہیں، خاص انداز ہے، اس لیے نعت کا بھی ایک خاص انداز ہے پڑھنے کا، اس انداز سے ہٹنا جو ہے جس طرح قرآن کریم کی تلاوت کے لیے ضروری ہے کہ ان صفات کا، ان امور کا، ان لوازمات کا لحاظ رکھنا، اسی طرح یہ بھی ضروری ہے کہ نعت کے جو خواص ہیں ان کا بھی خاص خیال رکھنا، یہ بھی بہت ضروری ہے۔ اس لیے نعتیں چند ہوتی ہیں، لیکن ہمارے لوگ جو ہیں جو ایک بات پسند کر لیتے ہیں، نقشبند نعت خان صاحب آتے ہیں وہی نعت پڑھیں گے، وہ جو آپ نے اس دن پڑھی تھی نا وہی سنا، اچھا وہ سناتے ہیں، اچھا دوسری مجلس میں جاتے ہیں اچھا وہی نعت سنائیں، اور تیسری بھی جاتے ہیں، ہو سکتا ہے پورے دورے میں وہ ایک ہی نعت چلتی رہے، حتیٰ کہ وہ خود بھی اتنا وہ نہیں ہو جاتا ہے کہ ایک نعت میں نے اتنی بار پڑھ ڈالی ہے، بار بار کہتے ہیں، پھر وہ سوچتا ہے چلو ایک آدھ دو چار شعر اور بھی پڑھ لوں، ان کی فرمائش پوری کر لیتے ہیں، تو دو شعر میں اپنی طرف سے اور بھی پڑھ دیتا ہوں، لیکن وہ اس طرح بھی چلتے ہیں۔ لیکن علماء کرام جن کی زندگیاں صرف ہو جاتی ہیں علم حاصل کرتے ہوئے، اور جب وہ سرکار کی نعت بیان کرتے ہیں تو پھر اس وقت اگر ایک دفعہ سن لیں دوسری دفعہ کہیں یہ پہلے سنی تھی، وہ فلاں جگہ سنی تھی، وہ بندہ خدا وہ فلاں جگہ سنی تھی، آج وہ نعت نہیں رہی، کہ وہ جو آج بیان کر رہے ہو کیا وہ سرکار کی شان آج وہ نہیں رہی، عجیب قسم کی باتیں۔ اس لیے ایک بار ایک بات کو ہزار بار بھی سنیں تو آپ کے پاس یہ دلیل تو ہے نا کہ یہ بات پکی اور سچی ہے جسے ہم نے ہزار بار سنا ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، اگر آپ سورہ فاتحہ شریف بھی ہزار دفعہ پڑھے تو کتنا خوش ہوتی ہے، خوش ہوتی ہے یا نہیں؟ ہم نے جو ہزار بار درود شریف پڑھا ہے تو خوش ہوتی ہے یا نہیں؟ بھائی یہ پڑھنا سننا جو ہے ثواب تو برابر ہے، اس لیے آپ کو یہ چاہیے کہ جب بھی وہ تقریر کوئی سنیں دس بار بھی سنیں، لیکن آپ کے اندر جذبہ یہ ہونا چاہیے کہ آج جو ہے یہ رنگ یہ اس وقت کے لحاظ سے یہ اپنا رنگ ہے، سبحان اللہ، یہ اپنا۔ اب اس پر میں تبصرہ کروں تو ہو سکتا ہے میں زیادہ ٹائم لے جاؤں، کئی گھنٹے بھی اس پر لگ سکتے ہیں صرف اسی تبصرے پر کہ کیا ایک ہی بات کو رپیٹ کیا جائے تو اس پر کیا ہوتا ہے اور اس پر ثواب کتنا مرتب ہوتا ہے، جو ہمارے مقصود جو ہمارا مقصود ہے ثواب حاصل کرنا، یہ خبارت بات لمبی ہو جائے گی۔ تو اس لیے اب یہاں سے جو پیغام انشاءاللہ ہوگا، آپ کو یہ یقین ہونا چاہیے کہ قرآن و حدیث کی بالکل معیار اور سٹینڈرڈ پر تلا ہوا ہوگا، اور وہی ہوگا جو کلام اللہ میں ہے اور حدیث رسول اللہ میں ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اب اگر میں مہمانوں کو ٹائم دینا شروع کروں جن کے اسماء گرامی جو وہ پیش کیے تھے، تو پھر شاید باقی حضرات فرمائیں گے کہ ہمیں ٹائم نہیں دیا گیا تو پھر ہمیں کیا کریں، آپ ہی مہمان ہیں، لیکن آپ میرے ساتھ ہی بلکہ مجھ سے بہتر میزبان ہیں، میں تو سیکنڈ نمبر ہوں، آپ فرسٹ نمبر ہم میزبان بھی ہیں، جیسے آپ فیصلہ کریں گے۔ اب پھر یہ بھی ہے کہ پھر کہاں سے شروع کروں گا، یہ بھی معاملہ ہے۔ اب نعت سرکار کی ہے، جہاں سے شروع کر دو ہے نا، نعت اگر آپ سننا چاہتے ہیں تو پھر ابتدا کیا اور انتہا کیا، سرکار کی نعت یہی سمجھو کہ سرکار کی نعت سن رہے ہیں۔ اچھا سرکار کی شانیں تو بہت ساری بیان ہوئیں بے شمار، ان شانوں میں سے ایک شان یہ بھی ہے، اللہ پاک فرماتے ہیں یا ایھا المدثر قم فانذر، اے چادر اوڑھنے والے یارے اٹھ اور انذار کر۔ اب میرا خیال ہے کسی نذیر ہی کو کہوں کہ انذار کرے تو بہتر ہے، کیونکہ انہوں نے کافی انتظار بھی کیا، کافی انتظار بھی کیا، سب سے پہلے تشریف بھی لائیں، اور پھر یہ خوشی کی بات یہ ہے کہ یہ ہمارے کئی لحاظ سے، یعنی ایک اس لحاظ سے کہ یہ آزاد کشمیر کے اندر ان کی سالہ سال بلکہ کئی سال سے 40 سال سے زیادہ عرصہ صرف انہیں اسی افتاح کے جو منصب ہے اس پر فائز ہوئے، ان کے تقریباً ہوئے ہیں مظفر آباد میں، آپ میر پر آزاد کشمیر میں ہمارے ضلع میں بھی تشریف لے آئے ہیں، آپ یہاں کام کر رہے ہیں، اور پھر یہ کہ حضور شیخ الحدیث حضرت محدث اعظم سیالکوٹی رحم اللہ تعالی آپ کے چونکہ ترامزہ میں سے بھی ہیں اور آپ کے آپ سن ان لا بھی